اتنا بڑا سانحہ رونما ہو گیا، سیاح دریائے سوات میں ڈوب گئے۔ کہاں ہے بے حس گنڈا پور کی حکومت؟ سوشل میڈیا، مین سٹریم میڈیا، ہر جگہ پر یہ ویڈیو چل رہی تھی، مگر گنڈا پور کی حکومت شاید نشے میں دھت تھی۔ اسلامی سال کے پہلے ہی دن پاکستان میں اتنا بڑا سانحہ رونما ہو گیا۔ مینگورہ بائی پاس کے قریب سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے 19 سیاح دریائے سوات میں ڈوب گئے۔ اس سے پہلے بھی اسی طرح کا ایک واقعہ 2022 کو کوہستان میں پیش آیا تھا۔ کہاں ہے بے حس گنڈا پور کی حکومت؟ سوشل میڈیا، مین سٹریم میڈیا، ہر جگہ پر یہ ویڈیو چل رہی تھی، مگر گنڈا پور کی حکومت شاید نشے میں دھت تھی۔ کسی کو خیال نہ آیا کہ 19 قیمتی جانیں اس وقت تماشائی بنی ہوئی ہیں، موت اور زندگی کی جنگ لڑ رہی ہیں۔ کیا ہو جاتا اگر ایک ہیلی جاتا، ان کو ریسکیو کیا جاتا اور اس طرح یہ قیمتی جانیں بچائی جا سکتی تھی۔ NDMA، محکمہ موسمیات، پولیس، ٹورسٹ پولیس، ٹورزم منسٹری، ان کے سمیت درجنوں ایسے محکمے جو میدانی علاقوں سے آئی ہوئی ایک فیملی ان کو یہ نہ بتا سکے کہ یہاں نہ بیٹھیں، یہاں فلڈ کا خطرہ ہے۔ 30 روپے کا پانی 60 روپے کا لے کر صرف 300 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے لیے 1800 روپے ٹول پلازے کا، اس کے ساتھ ساتھ ٹورزم ٹیکس الگ سے دے کر ایک پوری فیملی، ایک پورا خاندان پانی کی بے رحم موجوں کی نظر ہو گیا۔ کوئی انہیں پیش کی اطلاع دینے نہ آیا، کوئی انہیں بچانے نہ آیا۔ ڈسکا سوات حادثے میں 4 افراد کا تعلق لالاریاں اور 4 کا تعلق پرانا ڈسکا سے ہے۔ بدقسمت محسن اپنی فیملی جس میں اس کی 4 بیٹیاں، بیوی گزشتہ روز سوات گئے۔ محسن کے ساتھ ایک ہی کوسٹر میں 35 افراد شامل تھے جن کا تعلق ڈسکا سے تھا۔ گاڑی میں محسن کا ہم زلف، اس کی فیملی، دوست کی 2 فیملیاں، محسن کے ساس اور سسر بھی شامل تھے۔ جیسے ہی محسن کی 4 بیٹیاں سیلفی لینے پانی میں گئیں، وہ پانی ہی کی نظر ہو گئیں۔ بچیوں میں سب سے بڑی 17 سالہ میرب سیکنڈ ایئر کی طالبہ تھی، اس کے ساتھ 15 سالہ اجوا میٹرک کی، 12 سالہ اشال 7ویں کلاس کی اور 7 سالہ انفال 3ری کلاس میں پڑھتی تھی۔ ان میں اجوا اور میرب کی ڈیڈ باڈی تو مل گئی، مگر باقیوں کی تلاش جاری ہے۔ گنڈا پور حکومت اپنی عوام پر بھی پیسہ خرچ کرے۔ اگر وہاں پر سیاح جاتے ہیں تو اس سے خزانے میں ہی پیسہ آتا ہے، مگر اتنا بھی نشے میں دھت نہیں ہونا چاہیے کسی صوبائی حکومت کو کہ وہاں پر قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہوں۔ سوشل میڈیا، مین سٹریم میڈیا، ہر جگہ پر ایک خبر سکرول ہو رہی ہو، لیکن وہاں حکومت کو وہاں پر ہوش ہی نہ آئے اور اس طرح قیمتی جانیں پانی کی نظر ہو جائیں۔ خوددارا سوشل میڈیا اپنی طاقت دکھائے اور گنڈا پور حکومت کو اس چیز کا مورد الزام ٹھہرائے کہ یہ اس قیمتی جانیں جن میں سے جتنی بھی لاشیں ابھی تک پانی کی نظر ہوئی ہیں، اس کے ذمہ دار صرف اور صرف KP حکومت ہے۔